بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں آپ کو رات کو سونے سے پہلے ایک عمل بتاؤں گا جو آپ کر کے سوئیں اور اس کا آپ پر کتنا زیادہ فائدہ ہوگا اور اثر ہوگا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جو شخص روزانہ فجر کی نماز کے بعد اور رات کو سوتے وقت 33 مرتبہ یا قابضو پڑے گا تو اس پر جادو اور جنات کے وار اثر نہیں کریں گے۔ کیا پڑھنا ہے آپ نے؟ 33 مرتبہ یا قابضو۔ اور یہ بات یاد رکھنا کہ پڑھنے سے، کوئی عمل بھی کرنے سے پہلے درود شریف ضرور پڑھا کریں 3 مرتبہ۔ درود ابراہیمی 3 مرتبہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد یا قابضو 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کا آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور یہ پڑھ کر آپ گھر پر بھی دم کر سکتے ہیں پورے گھر والوں پر۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی ہے، اس ویڈیو کو آپ نے آگے شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوست وغیرہ پڑھنا سیکھ سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔